اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک سوال ہے کہ امام زامن کا مصرف بتائیے. امام زامن جو یہ بھی شریعت کی طرف سے کوئی چیز نہیں ہے, لوگ اپنی خوشی سے یہ رقم دیتے ہیں. تو اب جس معاشرے میں آدمی موجود وہاں پہ عام طور پہ جو اس کا مصرف ہے وہی مانا جائے, یعنی کوئی شرعی رقم تو نہیں ہے یہ خمس کی طرح سے. یہ تو لوگ اپنے دل سے خوشی سے دیتے ہیں کہ مسافر خیر و عافیت سے پہنچ جائے. تو بعض جگہوں پر امام زامن کو صدقہ کر دیتے ہیں, بعض جگہوں پہ امام زامن سے کوئی نیاز کی چیز خرید کر اس پہ نیاز دلوا کے کسی سید کو کھلا دیتے. بہرحال یہ بنیادی طور پہ امام زامن جس کے باندھا گیا اس کا پیسہ ہو گیا, وہ اس کو جس طرح سے جس دینی کام میں چاہے خرچ کرے. لیکن یہی دو مصرف ہیں, بلکہ سب سے بہتر یہ سمجھیے امام زامن کا کہ کسی کو صدقہ کر دیا جائے. اور یہ والا وہ صدقہ ہے کہ جو سید کو بھی دیا جا سکتا, کیونکہ یہ آٹھویں امام کے نام پر ہے, اور سید کے نام والا صدقہ تو بہرحال لے سکتا ہے. اللہ جل یا صاحب السماوات.